أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ غربت کا شکار ہوتے ہیں. ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے وہ اپنی تمام تر ضروریات کو پورا نہیں کر پاتے. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن کے پاس ہر قسم کے وسائل موجود ہونے کے باوجود بھی وہ اپنی تمام تر ضروریات پوری نہیں کر پاتے، تو یہ ہے بے برکتی. تو اپنے گھر میں برکت لانے کے لیے اور گھر میں ضرورت حاصل کرنے کے لیے، گھر کو پیسوں سے بھرنے کے لیے کہ ہر ضرورت پوری ہو سکے، جب بھی آپ کو کوئی ضرورت ہو، وہ ضرورت چاہے چھوٹی ہو یا بڑی ہو، آپ کی وہ حاجت، آپ کی وہ خواہش چھوٹی ہو یا بڑی ہو، وہ پوری ہو جائے، تو اس کے لیے آپ یہ عمل کر لیں انشاءاللہ کہ آپ کی ہر قسم کی خواہش، آپ کی ہر قسم کی ضرورتیں سارے کے سارے پوری ہو جائیں گی اور آپ کے گھر میں ضرورت کے انبار ہوں گے، ضرورت کی بارش ہوگی، پیسہ ہی پیسہ ہوگا آپ کے گھر میں. وہ عمل یہ ہے کہ آپ نے رات کو اپنے بستر پر جب لیٹنا ہے تو باوضو لیٹنا ہے، یعنی وضو کرنے کے ساتھ. عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد فوراً لیٹیں گے تو وضو ہوتا ہی ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے عادی ہوتے ہیں کہ وہ رات کو لیٹ سوتے ہیں، 11 بجے سونے کے عادی ہوتے ہیں، تو وہ یہ کریں کہ جب سونے لگیں اس وقت واش روم سے ہو لیں، پھر وضو کر لیں. وضو کرنے کے بعد یہ عمل کر لیں. قرآن پاک کا پہلا پارہ الف لام میم، اس میں ہے دوسرا رکوع اور سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 20، اس کا آخری حصہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان اللہ علی کل شیء قدیر. ان اللہ علی کل شیء قدیر. ان اللہ علی کل شیء قدیر. یہ پڑھنا ہے آپ نے. اس کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، جب آپ اپنے بستر پر لیٹ جائیں گے تو آپ نے اس آیت کا ورد شروع کر دینا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. ان اللہ علی کل شیء قدیر. اس کو پڑھتے پڑھتے آپ نے سنا ہے. پڑھنے کے جو لیمٹ ہے وہ آپ نے کاؤنٹ نہیں کرنی، بس پڑھتے رہنا ہے. پڑھتے 100 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، 1000 بار. لیکن جب آپ نے بستر پر لیٹنے کا ارادہ کرنا ہے، اب میں نے سونا ہے، تو اس کو پڑھنا شروع کر دینا ہے. جب تک آپ کو نیند نہ آئے آپ نے اس کو پڑھتے رہنا ہے انشاءاللہ کہ آپ نے رات کو یہ عمل کرنا ہے. تو صبح آپ خود دیکھیں گے، جب صبح اٹھیں گے آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کو کہیں نہ کہیں سے آپ کے دولت کے ملنے کے، دولت کے ملنے کے، پیسے کے ملنے کے آثار نظر آ جائیں گے. گھر کے کوئی سامان لینا ہے، اس کے ملنے کے آثار آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گے. تو یہ عمل آپ نے ڈیلی کرنا ہے. جب تک آپ چاہیں ایک دن کر لیں، 2 دن کر لیں، 3 دن کر لیں، روزانہ کریں گے تو زیادہ اچھا ہوگا کہ زندگی بھر کبھی کوئی اس طرح کی پریشانی نہیں آئے گی زندگی میں. کہ ہر پوری کی پوری زندگی، پوری کی پوری لائف سیٹ ہو جائے گی، ہر خواہش آپ کی پوری ہو جائے گی، کیونکہ زندگی کا بھروسہ نہیں ہے کب تک ہماری زندگی ہے کب تک نہیں ہے. تو بہرحال اس کو آپ نے کرنا ہے انشاءاللہ. اس عمل کی برکت سے ہر قسم کی تندرستی ختم ہو جائے گی، گھر میں بے برکتی ہے وہ ختم ہو جائے گی، غربت ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور مالا مال اور امیر ترین لوگوں میں آپ کا شمار شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ہر قسم کی غربت سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.